बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट काफ़ी एक्टिव थी और तीन वो जिसे कहते हैं तिश्रा किस्म के मामला थे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने थे। सबसे पहले ज़रा वो तीनों पॉइंट्स मैं आपके सामने रख दूँ, वो तीन केसेस आपके सामने रख दूँ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का रिएक्शन उसके ऊपर रख दूँ। फिर आपको बताऊँगा कि इमरान खान साहब के जो ऑफिशियल तर्जुमान है इंतज़ार पंचोता साहब, वो किस तरह गायब हुए और वो लास्ट टाइम किसके साथ उनकी मुलाकात हुई थी। और इमरान खान साहब से आखिरी जिस शख्स की मुलाकात हुई थी वो इंतज़ार पंचोता साहब की ही थी। और क्या इंतज़ार पंचोता साहब की बाजियाबी अभी मुमकिन है या 18 तारीख तक, ये भी एक अहम तरीन सवाल होगा। हमने डेफिनेटली इसके ऊपर बात करनी। दूसरा, आज खैबर पख्तूनख्वा की जो काबीना ने जो इख्तियार दे दिए वज़ीर आला को दोबारा से, तो मेरा ख्याल है अब लग पता जाएगा, अब चीज़ें बिल्कुल ज़रा थोड़ा डिफरेंट अंदाज के अंदर होगी। इसके अलावा एक दो और खबरें भी यहाँ में, वो भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी, एक जज साहब मुअत्तल हुए। आपको याद है सुप्रीम कोर्ट ने एक हुक्म दिया था, काजी फैसल साहब ने हुक्म दिया था और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से था, ज़ाहिर बात है, कि वो जो पहाड़ के ऊपर मौजूद है ना मुनाल रेस्टोरेंट, उसको गिरा दिया जाए, उसको मर्दम करा दिया जाए। वैसे वो भी गई, हाँ जी, इस तरह का मामला था, उसको गिराने का हुक्म दिया गया था। और इस फैसले पर जब आ गया तो उसके ऊपर एक अदद स्टे दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर एक अदद स्टे दिया गया था। स्टे दिया था सेशन जज इनामुल्ला ने। और सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म था ना, उसके ऊपर उन्होंने काम रुकवा दिया। यानी वो जो मनाल रेस्टोरेंट को गिराने का जो हुक्म था ना, वो उस पर काम उन्होंने रुकवा दिया स्टे दे के। उनके खिलाफ ना तादीबी कार्रवाई हुई है जी। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस आमिर फारूक साहब ने जज इनामुल्ला की मअतली के अहकाम जारी कर दिए हैं कि तुम्हारी जरूरत कैसी हुई कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद तुम मिनाल रेस्टोरेंट की गिराने के ऊपर तुम स्टे दे दो। मिनाल में कोई छोटे लोगों का थोड़ी है भाई, अगर इंटैक्ट करना है तो किसी छोटी अदालत का फैसला भी इंटैक्ट हो जाता है। अगर नहीं करना तो सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच भी अपने फैसले पर अमल दरामद नहीं कर सकता। यहाँ तो मोनाल रेस्टोरेंट में जो बिल्डिंग थी और वो जो जिस रेस्टोरेंट का जो सारा सेटअप था, वो बड़े ताकतवर हल्कों का था। वो उन्होंने सेशन जज से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को आगे करवा दिया, यही चीज़ हुई है। तो बहरहाल अब हाई कोर्ट, और कहा जाता है कि एक सडन सेटअप के बाद वहाँ मामला बिल्कुल ख़त्म भी हो गया था। तो बहरहाल तो उनके अहकाम जारी करें, उनको फौरी तौर पर ओएसडी बना दिया गया हाई कोर्ट। और मैं आज उनको बुलाया भी गया था और साथ साथ उनको हाई कोर्ट रिपोर्ट करने का कहा और इंक्वायरी का हुक्म भी दे दिया गया उनके खिलाफ। और उनका जो इंक्वायरी अफसर है वो भी एक सेशन जज है, कमरान मुफ्ती उनका नाम है। तो उनके ऊपर इल्ज़ाम ये है कि बेसिकली कि चीफ जस्टिस के हुक्म पर आपने खलल डाला था, उसके ऊपर आपके ऊपर यह कार्रवाई हो रही है। ये तो हो गया एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, एक जज साहब मुअत्तल किए, ओएसडी बनाया। दूसरा, केपी के हाउस में सील किया गया और उस मामले को भी पाकिस्तान तहरीक साहब ने चैलेंज किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे। उस पर आज समाअत हुई है। सीडीए के खिलाफ बेसिकली ये समाअत थी। यहाँ भी समाअत चीफ जस्टिस जस्टिस आमिर फारूक साहब ने की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। और वकील जो थे खुर्रम लतीफ़ खोसा, सरदार लतीफ़ खोसा साहब के साहबजादे, और एडवोकेट जनरल केपी के शाह फैसल इसमें पेश हुए थे, और वैसे फैसल चौधरी भी थे। तो अटॉर्नी जनरल ने कहा कि हुकूमत ने केपी की तरफ से मैं पेश हूँ, केपी के हुकूमत की तरफ से मैं पेश हूँ, बगैर नोटिस के खैबर पख्तूनख्वा हाउस जो है उसको सील किया गया है। तो जिस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा ये प्रॉपर्टी आपकी लीज पर है। उन्होंने कहा हाँ, ये प्रॉपर्टी आपकी लीज पर भी है और ये 33 साल की लीज पर है और काबिल तौसी है। ये चीफ जस्टिस जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा ये काबिल तौसी है, मैं इस पर ऑर्डर जारी कर दूंगा, लेकिन आप तमाम मुतल्लिका फ़रीक़ैन को भी, लेकिन आप ज़रा प्रॉपर थ्रू प्रॉपर चैनल लेके आए। और देखते हैं सीडीएस पे अब क्या मौक़िफ़ जारी करता है। बेसिकली ना इधर भी मामला कुछ और है ना, और इधर मामला है कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस भी 18 अक्टूबर तक नहीं खुलना चाहिए। बेसिकली ये रिस्ट्रिक्शन है। सवाल ही पैदा नहीं होता खैबर पख्तूनख्वा को सील रखा जा सके, सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं एक नहीं 10 कानूनदानों से बात करके आपसे बात कर रहा हूँ, और वो इन डिफरेंस किसी पॉलिटिकल एफिलिएशन के बगैर उसमें बेशतर कानूनदान है, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो बेसिकली ये है कि केपी के हाउस को 18 अक्टूबर तक सील रखना है, किसी किस्म की कोई एक्टिविटी ना हो। इससे ज़्यादा मैं क्या एहतियात से बात करूँ कि इस्लामाबाद का केपी के हाउस ही आपने बंद कर दिया है और 18 अक्टूबर तक, ताकि एसटीओ का ये इजलास हो जाए।
اتنا ڈر ہے، اتنا خطرہ ہے، بیسکلی اندر کا پلان یہ ہے، تو یہاں یہ ضروری ہے۔ ادھر جی عمران خان، تیسرا ایک اور کیس، وہ تھا عمران خان صاحب کے وکیل اور آفیشیل اسپوک پرسن انتصار پنچوتا صاحب، جنہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ آپ کو پتہ ہے نا، نقص امن کے خطرہ، سیکورٹی وجوہات کی بنا پر 18 تاریخ تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کی جا سکتی، تو اس لیے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا رجوع کیا تھا، اور وہ کل سے غائب ہیں، کل شام 4 بجے سے غائب ہیں اور مسنگ ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کسی بھی آفیشل کی جو آخری ملاقات عمران خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں ہوئی تھی نا، وہ انتصار پنچوتا کی ہی تھی۔ احتجاج کے حوالے سے ٹرم اینڈ کنڈیشنز، دیگر تمام احکامات عمران خان کی طرف سے انہی کو ہی ملے تھے اور انہوں نے ہی آگے پہنچائے تھے، یہاں تک کنفرم ہے۔ اور ان کی بازیابی کے لیے ظاہری بات ہے، چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس ہی کیس لگا ہے جی، انہوں نے فریقین کو نوٹس جاری کیے ہیں، ساتھ یہ بھی انہوں نے کہا کہ قانونی معاملات ہیں اس کو بھی پورا کریں، سب سے پہلے متعلقہ تھانے میں درخواست دیں۔ میں بھی نوٹسز جاری کر رہا ہوں، سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری دفاع، چیف کمشنر اسلام آباد، ڈی جی ایف آئی اے اور آئی جی اسلام آباد کو فریق بنایا گیا ہے جی۔ اور وکلا نے کہا، بیسکلی وکلا نے یہ بھی کہا کہ سر یہ بتا دیں کہ یہ صورتحال اتنی الارمنگ ہو چکی ہے، یہ کمیونٹی کا ایشو ہے، یعنی وکلا فرٹرنیٹی کا ایشو ہے۔ ہم کل اکٹھے تھے، یعنی ہم انتظار پنچوتا صاحب اکٹھے تھے، کافی بھی ہم نے اکٹھے پی، اور انتظار پنچوتا وہاں سے چلے گئے۔ کل 4 بجے سے ان سے کوئی رابطہ نہیں ہو رہا، یہ فیصل چودھری کہہ رہے ہیں۔ تو بہرحال F6 ایریا انہوں نے بتایا تھا کہ لاسٹ ٹائم وہاں بیٹھے ہوئے تھے، اور بہرحال چیف جسٹس صاحب نے نوٹسز جاری کر دیے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ انتظار پنچوتا صاحب منظر عام پر آتے ہیں، ابھی تک تو گمشدہ ہے، ابھی تک تو مسنگ ہے، کیا 18 اکتوبر سے پہلے منظر عام پر آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں؟ کیونکہ ہر حال میں روکنا ہے ایس سی او کانفرنس سے پہلے عمران خان صاحب سے کسی بھی ملاقات کو، اور انتظار پنچوتا وہ واحد اور سب سے تگڑی کڑی ہے، کیونکہ اب تو معاون وکیل عدالت کے سامنے پیش ہوگا، اور اس کے علاوہ بھی انتظار پنچوتا صاحب کی بہت زیادہ سینسٹیوٹی ہے، دور کے موبائل بھی بند ہے اور کسی قسم کا ان سے کوئی رابطہ بھی نہیں ہو رہا۔ 18 اکتوبر ہر چیز 18 اکتوبر پہ رکی ہوئی ہے۔ خیبر پختونخوا ہاؤس سیل 18 اکتوبر، عمران خان صاحب سے ملاقات ممنوع 18 اکتوبر، عمران خان صاحب کا جو آفیشیل ترجمان وہ مسنگ 18 اکتوبر۔ تو آپ اندازہ لگا لیں کہ چیزیں کس طرف دیکھی اور سوچی اور سمجھی جا رہی ہیں۔ ادھر آج کے پی کے کی صوبائی، خیبر پختونخوا کی صوبائی کابینہ کا اہم ترین اجلاس ہوا، اجلاس نہایت اہم تھا۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا اپنی کابینہ کے سامنے کہ وفاق نے ہمارے باوردی پولیس اہلکاروں اور ریسکیو اہلکاروں کو حراست میں لیا، 60 کے قریب ریسکیو اہلکار ہیں جی جو حراست میں ہیں، اور ود مشینری، فائر بریگیڈ، باؤزرز اور پتہ نہیں یہ تمام چیزیں۔ انہوں نے کہا میں بحیثیت وزیر اعلیٰ جہاں جاؤں گا اہلکار اور دیگر درکار مشینری میرے ساتھ ہوگی۔ ایسی ایک بات تو میں نے کراچی میں، سندھ کا، میں نے لاہور میں سی ایم کا دیکھا ہے کہ جب ان کا وہ پروٹوکول چلتا ہے تو ان کے ساتھ ایک ایمبولینس بھی ہوتی ہے، ان کے ساتھ فائر بریگیڈ کی گاڑی بھی ہوتی ہے، یہ سب چیزیں تو ہوتی ہیں۔ تو انہوں نے کہا میرے ساتھ جائے گا، میں مشاورت کر کے پورا لائحہ عمل طے کرنے لگا ہوں، اور مطلب خیبر پختونخوا حکومت جو ہے نا وہ عدالت جانا چاہ رہی ہے اور وہ جائے گی۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کی کابینہ نے ایک بہت بڑا فیصلہ دیا۔ 2017 میں پرویز خٹک صاحب کے دور میں نا کے پی پولیس ایکٹ میں ایک تبدیلی کی گئی تھی، اور اس ایکٹ کے تحت نا جتنے بھی پروموشنز اور دوسرے جو اختیارات تھے نا تبادلوں کے، وہ تمام کے تمام دے دیے گئے تھے آئی جی کو، تاکہ کسی قسم کی پولیٹیکل انفلوئنس نہ ہو، تاکہ سیاسی طور پر پولیس استعمال نہ ہو سکے۔ اس لیے آئی جی کو دے دیے تھے کہ وزیر اعلیٰ کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ بڑے افسران کو اور پوسٹنگ اور ٹرانسفر اور تبادلے کر سکے۔ مگر یہاں خیبر پختونخوا کے حوالے سے خیبر پختونخوا کی حکومت کو یہ ہے کہ جو خیبر پختونخوا کا جو آئی جی ہے نا وہی کمپرومائز ہے۔ ظاہر بات ہے جس بندے نے کریک ڈاؤن کیے ہوں پچھلے سال اور پھر الیکشن کے بعد بھی آج تک اس کو کوئی ہلا نہ سکا ہو، تو کوئی چھوٹی موٹی چیز تو نہیں ہے۔ اور
پشتون ابھی تحریک جو ہے جس کے اوپر بھی حالیہ طور پر پابندی لگی ہے، پشتون امن جرگہ جو ہے، اس پہ پابندی لگنے سے پہلے جو کریک ڈاؤن ہوا تھا نا، اس میں بھی آئی جی صاحب نے کیا تھا اور سی ایم خیبر پختونخوا کی اپروول نہیں تھی، اور نفرت کا بیج خیبر پختونخوا کی حکومت کے لیے تھا، جس کا عمران خان صاحب نے انکوائری کا حکم بھی دیا کہ انکوائری ہونی چاہیے۔ تو بہرحال آج پولیس ایکٹ میں تبدیلی کر دی گئی ہے، پولیس افسران کے پروموشن اور تبادلوں کا جو اختیار ہے نا، وہ چیف منسٹر کے پاس آ گیا ہے۔ اب دیکھیں، اب دیکھیے گا، وہ جو ڈی پی او نے کہا تھا نا سر میری نوکری کا مسئلہ ہے، علیمین گنڈا پور نے تقریر میں کہا تھا کہ میرے علاقے کا اپنا ڈی پی او کہتا سر میری نوکری کا مسئلہ ہے، میں آپ کو لینے نہیں آ سکتا، تو میرا خیال ہے کہ وہ دماغ پہ اڑ گئی ہے۔ بشرا بی بی صاحبہ کی امید تھی کہ کل ان کی ضمانت ہو جائے گی اس توشہ خانہ 2 کیس پہ، اب ان کی کل ضمانت نہیں ہوگی، کاز لسٹ تبدیل ہوگی، کیونکہ جو جج ہے نا جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب، ان کی طبیعت ناساز ہے۔ یہ چل رہا ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔